السلام علیکم۔ پچھلے ایپیسوڈ میں نے آدم علیہ السلام کا ذکر کیا تھا۔ آج بھی ہم اسی موضوع پہ بات کریں گے۔ آدم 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 آدم۔ قرآن کے کچھ ایسے حروف ہیں جسے حروف مقطعات کہتے ہیں، جیسے الف لام میم، الف لام را، الف لام صاد، نون، شاد، ایسے 8-10 الفاظ ہیں جو ایک راج ہے، ایک پہیلی ہے۔ کچھ صوفیہ الف لام میم کے اوپر سے تھوڑا سا پردہ ہٹایا ہے، اور وہ ہے الف یعنی اللہ، لام لام لا الہ الا اللہ، میم محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کسی ہندی کوی نے کہا ہے، پوتھی پڑھ پڑھ جگ موا، پنڈت بھیا نہ کوئی۔ پوتھی پڑھ پڑھ جگ موا، پنڈت بھیا نہ کوئی، 2.5 اکچر پریم کے، پڑھے تو پنڈت ہو۔ لاکھوں کتابیں پڑھنے کے لیے، علم کے لیے۔ کسی صوفی نے کہا کہ میں نے 5000 کتابیں پڑھی تصوف کی۔ مولانا روم، کئی روم تھا ان کا، جو اس میں حدیث، مثنوی، پوری ان کی لائبریری بھری ہوئی تھی۔ یہ زندگی بہت چھوٹی ہے، اور سیکھنے کا کوئی انت نہیں ہے۔ کتنا پڑھیں گے؟ پڑھ کے ملے گا کیا؟ پوتھی پڑھ پڑھ جگ موا، پنڈت بھیا نہ کوئی۔ 2.5 اکچر پڑھ لو یار، اتنا پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ پریم، محبت، عشق، 2.5 اکچر ہی ہے لگ بھگ۔ اردو میں بولو، ہندی میں بولو، انگلش میں بولو، کیسے پریم ہوگا؟ کس سے پریم کریں گے؟ کسی بزرگ نے کہا کہ دنیا میں سب سے زیادہ محبت اگر کرنی ہے تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے۔ ماں باپ بھائی بہن سب سے زیادہ محبت۔
तो वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम है। कैसे करेंगे हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत? उनको तो मैंने देखा नहीं, मोहब्बत कैसे होती है? बिना देखे, देख के होती है। जिस तरह मजनू को लैला से हुआ था, जिस तरह स्त्री को फरहाद से हुआ था। मोहब्बत के 3 स्टेज हैं। प्यार, मोहब्बत, इश्क। इश्क वाला स्टेज बहुत खतरनाक है। बिना देखे मोहब्बत नहीं होती। हुजूर को पाना है तो आप कामिल मुर्शिद से मोहब्बत कीजिए, उनके हाथों पर बैठ होइए। अब जब आप उनसे मोहब्बत के लायक हो जाएंगे तो वो हुजूर की बारगाह में ले जाएंगे, और हुजूर की बारगाह ही अल्लाह की बारगाह है। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, कुरान शरीफ में आया है। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की अताअत करो और रसूल की अताअत करो। लेकिन और अल्लाह और रसूल की अताअत करनी है, अल्लाह और रसूल को पाना है, तो उसके लिए अतीउट शेख की अताअत करनी पड़ेगी। लोगों का कहना है कि हम मोहब्बत करते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं, हुजूर को मानते हैं, अल्लाह को मानते हैं, हुजूर को मानने वाले हैं। कैसे मानने वाले भाई? हुजूर ने जो कुछ किया, आपने उसका एक सुई की नोक के बराबर भी कुछ नहीं किया। आलम इस्लाम के लिए, आलम दीन के लिए। सब कुछ कुर्बान कर देना हुजूर के नाम। जैसे अबू बकर ने किया। बोला हुजूर ने कि दीन की खातिर ले आओ अपने अपने घरों से माल व असबाब। सब ने लाया, किसी ने आधा लाया, किसी ने थोड़ा लाया। हज़रत अबू बकर से पूछा गया कि हज़रत अबू बकर तुमने क्या लाया? आपने जवाब दिया कि हुजूर जितनी थी सब लेके आया हूँ। तो घर में क्या छोड़ा? तो जवाब था अल्लाह और अल्लाह के रसूल को छोड़कर। ये मोहब्बत होती है। अपने आप को फना कर देना, कुर्बान कर देना अपने शेख के ऊपर। शेख की मोहब्बत ही अल्लाह की मोहब्बत है, शेख की मोहब्बत ही रसूल की मोहब्बत है। अच्छा, शेख की मोहब्बत कैसे हासिल होगी? आप शेख की सोबत में बैठेंगे,
शेख आपको एक इस्म आपके सीने में दाखिल करेगा। उस नूर से आपके दिल में, आपके कल्ब में जब जिक्र इस्म जात अल्लाह होगा, रगड़ लगेगा तो वो नूर बनेगा। अच्छा, नूर से नूर की पहचान होगी। आपके मुर्शिद जो अगर नूर वाले हैं तो नूर आप जात वाले हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने अपने नूर से बनाया है। अब उनके वो भी नूरी और आप भी नूरी, आपके शेख भी नूरी और अल्लाह भी नूरी। अब सब हम एक जात वाले हो गए। मुसलमान कौम जो है वो मुसलमान में शादी करते हैं, हिंदू कौम हिंदू में शादी करते हैं, ईसाई कौम ईसाई में शादी करते हैं। ऐसा क्यों? ताकि वो जात वाले हैं। हम अपनी बेटी की निकाह दूसरे कौम में नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? कि हम जात वाले नहीं हैं। तो अल्लाह कैसे आपको कबूल करेगा? आपके अंदर जब अल्लाह की जात आ जाएगी तब आपको अल्लाह से मोहब्बत हो जाएगी, अल्लाह को आपसे मोहब्बत होगी। जब आप जिक्र करेंगे तो अल्लाह आपका जिक्र करेंगे। फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूँगा। ये नहीं कहा है अल्लाह ताला ने तुम मेरी नमाज़ पढ़ो मैं तुम्हारी नमाज़ पढ़ूँगा। जिक्र के बारे में आया। तुम मेरा रोज़ा रखो मैं तुम्हारा रोज़ा रखूँगा, ऐसा नहीं। तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूँगा। तुम 1 में करोगे मैं 10 में करूँगा, तुम 10 में करोगे मैं 100 में करूँगा। अल्लाह ताला कई गुना बढ़ा कर देता है। आप अल्लाह की राह में 1 खर्च करेंगे तो अल्लाह 10 देगा, कहीं 70 लिखा है। मखलूक की खिदमत करना सबसे बड़ी इबादत है। मूसा अलैहिस्सलाम का दौर था, एक आदमी को भरपेट खाना नहीं मिलता। बहुत परेशान था। मूसा अलैहिस्सलाम का उस रास्ते से गुजर हो रहा था। उस आदमी ने रोका कि आप तो कलीमुल्लाह हैं, अल्लाह से बातचीत करते हैं, मेरा एक रिक्वेस्ट है, आप अल्लाह से कहिए, देखिए क्या जवाब मिलता है। तो बोलिए कि मुझे खाना भरपेट नहीं मिलता है, थोड़ा थोड़ा ही खाना मिलता है, मैं बहुत परेशान रहता हूँ। ठीक है, मूसा अलैहिस्सलाम उसका रिक्वेस्ट जो है अल्लाह के पास लेके जाता है और अल्लाह से फरमाता है कि ऐसा सा मामला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसकी ज़िंदगी जो है लंबी है और उसकी नसीब में थोड़ा खाना ही है, थोड़ा थोड़ा खाना उसको रोज़ मिलेगा क्योंकि उसकी ज़िंदगी लंबी है। मूसा अलैहिस्सलाम आता है और बता देता है कि भाई तुम्हारा जो है इतना ही खुराक है, तुमको थोड़ा थोड़ा ही मिलेगा, तुम्हारी लंबी ज़िंदगी है। तो उसने कहा कि एक काम करो, एक रिक्वेस्ट आप प्लीज़ और लेके जाइए अल्लाह के पास कि मेरे पूरे ज़िंदगी का जितना भी खाना है एक साथ मुझे आप दे दीजिए, उसके बाद मैं खा के चैन की नींद सो जाऊँगा। फिर क्या होगा? मूसा अलैहिस्सलाम उनकी रिक्वेस्ट को अल्लाह के पास रखा और उनकी जो है वो मंजूरी हो गई।
ریکویسٹ جو دعا تھی اس کی قبول ہو گئی، اور ایک ساتھ جو ہے پورے زندگی کا کھانا اس کو دے دیا گیا، اور وہ کھایا اور شانت ہو گیا، بھر پیٹ کھایا اور شانت ہو گیا کہ اب تو کل تو کچھ نہیں ملے گا، اور جو کچھ کھانا بچا وہ غریب مسکین میں تقسیم کر دیا۔ دوسرا دن ہوتا ہے، پھر اتنا ہی کھانا آتا ہے، پھر وہ کھاتا ہے بھر پیٹ، پھر تقسیم کر دیتا ہے، پھر تیسرا دن، چوتھا دن، یعنی یہ سلسلہ ہو گیا، اور لوگ وہاں اکٹھے ہونے لگے، خوب لنگر کھانی ہونے لگی۔ موسیٰ علیہ السلام کا گزر ایک بار پھر اسی راستے سے ہو رہا تھا، تو لوگوں سے پوچھا کہ بھائی بہت بھیڑ لگی ہوئی ہے، کیا بات ہے؟ بولا کہ ایک آدمی ہے جو کھانا کھلاتا ہے، یہاں لوگوں کو کھاتا ہے کھلاتا ہے، اس کا یہی کام ہے۔ گیا اس کے پاس، دیکھا تو یہ تو وہی آدمی ہے۔ تو بولا کہ ارے تم تو وہی ہو جس کو اللہ تعالیٰ نے پورے زندگی کا کھانا ایک ساتھ دے دیا تھا۔ بولا کہ ہاں حضور، میں نے کھانا کھایا اور سب غریب مسکین کو بانٹ دیا، اور اب میرے پاس روز اتنا کھانا آتا ہے، میں خود بھی کھاتا ہوں اور لوگوں کو کھلا دیتا ہوں بچا ہوا کھانا۔ تو پھر موسیٰ علیہ السلام جو ہے اللہ سے درخواست کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ کیا ماجرا ہے، آپ نے تو پورے زندگی کا کھانا اس کو دے دیا ہے، اور لیکن وہاں تو روز لنگر کھانی ہو رہا ہے، روز وہ کھا رہا ہے اور کھلا رہا ہے، ماجرا نہیں سمجھ میں آیا۔ بولا کہ ہاں موسیٰ، اس نے مجھ سے روزگار کر لیا، بزنس کیا، اس کے پورے زندگی کا کھانا میں نے دے دیا، اور جو کھانا بچا وہ غریب مسکین کو کھلا دیا۔ اچھا، اب جو کھانا وہ غریب مسکین کو کھلایا تو غریب مسکین کا کھانا بھی میرے پاس ہی ہے، اس کو میں کہاں بھیجوں؟ اس کو بھی میں اسی کے پاس بھیج دیتا ہوں تاکہ وہ تقسیم کر دے۔ یہ ہے اللہ سے روزگار، بزنس۔ اور ہمارا روزگار ہر کوئی کہتا ہے میں اللہ پر ایمان لایا، رسول پر ایمان لایا، ان کی کتابوں پر ایمان لایا، آخرت کے دن پر ایمان لایا، سارے انبیاء، اچھی بری تقدیر پر ایمان لایا۔ اور موت کے بعد آخرت میں اٹھائے جانے کے لیے اس پر بھی ایمان لایا۔ لیکن اس انسان کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، کیا ایمان لاؤ گے؟ نکلو یہاں سے۔ کیا دماغ میں غصہ بھرا ہوا ہے؟ عام لوگوں کو دولت کی ہے بس، اور جو پڑھے لکھے ہیں ان کو شان کی ہے بس،
اس ہمس کو ختم کرنا پڑے. اپنے پچھلوں کو دیکھو اور کچھ سیکھو کہ اللہ نے کس طرح سے غارت کر دیا ہے. بے شک میں نے مال اور اولاد امتحان کے لیے بنایا ہے. اللہ نے جو کچھ دیا اس کا امتحان لے, اس کا حساب لے کے. آپ 100 روپے دیجیے گھر میں بیوی کو یا بچے کو, وہی یہ سامان لے کے آؤ. پھر کیا لائے؟ 20 روپے کا یہ, 10 روپے کا یہ, 30 روپے کا یہ. آپ نے 100 روپیہ دیا تو 100 روپے کا حساب ہے, 200 روپے کا حساب نہیں مانگتے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی بڑی زندگی عطا کی, دولت دیے, مال دیے, اولاد دیے, جو کچھ بھی آپ کے پاس ہے آپ کو حساب دینا پڑے گا. جتنا دیا اس کا حساب دینا پڑے گا. جتنا زیادہ رہے گا اتنا زیادہ حساب دینا پڑے گا. تو زیادہ کے لالچ میں کیوں پڑتے ہیں؟ کم رہے گا تو کم حساب دینا پڑے گا, آسانی ہوگی حساب دینے میں. جب ہم کو یہاں رہنا ہی نہیں ہے تو حساب کتاب کے چکر میں کیوں پڑے؟ معمولی سی زندگی ہے, چھوٹی سی زندگی ہے. چلو نکل چلو یہاں سے. نہ مال کام آئے گا, نہ اولاد کام آئے گا, نہ بیوی کام آئیں گے, نہ بچے کام. وہی نیک اعمال جو تم نے کمایا ہے وہی کام آئے گا. آخرت کی کھیتی, دنیا جو ہے آخرت کی کھیتی ہے, یہاں بو دو اور آخرت میں کاٹ لو. چلیے اب ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. اگر ویڈیو پسند آتا ہے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو دیکھنے ملے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.